अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर यानी कराची की। आज की वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे कराची के मसाइल की और फिर उसके बाद कुछ सवालों के जवाब ढूंढेंगे जो आवाम जानना चाहती है, जिनमें से सबसे पहला सवाल ये है कि क्या कराची शहर सिंध की हुकूमत से अलहदा हो सकती है या नहीं। इसके अलावा कुछ लोगों का सवाल ये है कि क्या कराची का नया सूबा बन सकता है या नहीं। और फाइनली आपको मैं गवर्नर राज और 18वीं तरमीम के बारे में भी बताऊंगा। तो चलते हैं सबसे पहले कराची के मसाइल की तरफ। कराची के मसाइल किसी से ढके छुपे नहीं हैं। 1980 से लेकर अब तक उनके मसाइल में कमी नहीं आई, बल्कि मसाइल बढ़ते चले आए हैं। सबसे बड़ा कराची का मसला इस वक्त है वेस्ट मैनेजमेंट यानी सफाई का निज़ाम। सफाई का निज़ाम कराची में इस वक्त काफ़ी ज़्यादा मुतासिर हुआ है और आवाम को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और इसके बाद दूसरा मसला कराची का है बिजली का। ये इलेक्ट्रिक कराची में बिजली फराहम करने की ज़िम्मेदार है, लेकिन कराची के शहरी अभी तक लोड शेडिंग जैसे मसाइलों से दो चार हैं जो बाकी पाकिस्तान में किसी हद तक ये मसाइल हल हो चुके हैं। कराची का तीसरा बड़ा मसला है सीवरेज का और ड्रेनेज सिस्टम का। काफ़ी साल गुजर गए, आबादी बढ़ती गई, लेकिन कराची का ड्रेनेज सिस्टम वहीं का वहीं रहा, जिसकी वजह से आज सारे नाले बंद पड़े हैं और जिसकी वजह से वज़ीर आज़म पाकिस्तान को कराची में फ़ौज तैनात करनी पड़ी और साथ में NDMA को कहा गया कि आप जाकर ये एमरजेंसी बेसिस पर नाले क्लियर करें ताकि शहरियों को जो मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है वो ना हो सके। इसके बाद हम बात करते हैं कि क्या कराची का नया सूबा बन सकता है या नहीं। जी हाँ, कराची का नया सूबा बन सकता है, लेकिन उसके लिए हुकूमत को सबसे पहले कौमी असम्बली में 2/3 के साथ बिल पास करना पड़ेगा, यानी आइनी तरमीम करनी पड़ेगी। और इसके बाद ये बिल सेनेट में जाएगा जहाँ 2/3 आपको अक्सरियत चाहिए होगी, और ये अक्सरियत इस वक्त PTI की हुकूमत के पास नहीं है और पीपल्स पार्टी इस बिल को पास कभी नहीं होने देगी। और साथ में सिंध असेंबली में भी ये बिल पास होना ज़रूरी है अगर कराची को एक अलग सूबा बनाने की ज़रूरत पड़ी। तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल भी मुमकिन नहीं लग रहा मौजूदा सूरत हाल में। इसके अलावा दूसरा रास्ता है गवर्नर राज का। गवर्नर राज का मतलब ये है कि गवर्नर जो सूबे का होता है, यानी इस वक्त जो सिंध के गवर्नर हैं इमरान इस्माइल, पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी के पास इस वक्त इख्तियारात हैं कि सिंध की हुकूमत को वो हटाकर गवर्नर राज लागू कर दें, जिसका मतलब ये है कि सिंध की हुकूमत डिज़ोल्व हो जाएगी और सारी अथॉरिटी और ताकत सूबे की और जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स हैं वो गवर्नर के पास आ जाएंगे। पाकिस्तान के सदर के पास ये इख्तियारात ज़रूर मौजूद हैं, लेकिन गवर्नर राज सिर्फ 2 माह के लिए लागू किया जा सकता है, और अगर पार्लियामेंट में आपकी 2/3 मेजॉरिटी हो तो आप इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं 6 महीने तक, लेकिन इस वक्त वो भी PTI के पास मौजूद नहीं है। और इसके साथ साथ आपकी मुल्क में इंस्टेबिलिटी भी बढ़ती है गवर्नर राज की वजह से। तो ये ऑप्शन भी काफ़ी ज़्यादा सस्टेनेबल नहीं है कराची के मसाइल के लिए। और इसके बाद आपको ये भी मैं बताता चलूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में पिछले 30 साल में 3 गवर्नर राज लगाए गए हैं। पहला लगाया गया था 1998 में सिंध में, नवाज शरीफ की हुकूमत थी और सिंध में हुकूमत थी MQM और PMLN की, और उसके बावजूद फेडरल हुकूमत को सिंध में गवर्नर राज लगाना पड़ा। उसके बाद 2009 में गवर्नर राज लगाया गया पंजाब में, जब शहबाज शरीफ पे काफ़ी ज़्यादा केसेस हो रहे थे और उनकी रुकनीत मुअत्तल कर दी गई थी, जिसके बाद आसिफ अली जरदारी ने पंजाब में गवर्नर राज लगाकर सलमान तासीर जो गवर्नर थे पंजाब के, उनके पास सारी पावर आ गई थी। और जो आखिरी गवर्नर राज लगाया गया वो था बलूचिस्तान में 2013 में, जब काफ़ी ज़्यादा हालात बलूचिस्तान में बिगड़ गए थे
ہزارہ کمیونٹی پہ کافی زیادہ اٹیکس ہو رہے تھے، تو اس وجہ سے پیپلز پارٹی کی حکومت نے یعنی آصف علی زرداری نے گورنر راج لگایا بلوچستان میں۔ تو یہ بالکل اس کی پاسبلٹی ضرور موجود ہے کہ عارف علوی سندھ میں گورنر راج لاگو کر سکتے ہیں، لیکن میرے خیال سے اس سے سندھ کے مسائل حل نہیں ہوں گے اور الٹا پورے صوبے میں نئی ڈبیٹ شروع ہو جائے گی، جو پیپلز پارٹی نے کیمپین شروع کی تھی سندھو دیش کی، اور اس کے بعد ایک اور ہی کچڑی بن جائے گی۔ تو میرے خیال سے یہ کوئی عقل مندانہ فیصلہ نہیں ہوگا اگر حکومت وقت گورنر راج کی طرف جائے گی۔ اس کے علاوہ ایک تیسرا راستہ بھی موجود ہے کراچی کے مسائل حل کرنے کا اور سندھ کی حکومت سے چھٹکارا پانے کا۔ وہ یہ ہے کہ اگر وزیر اعظم پاکستان آرٹیکل 149 کے تحت ایک آرڈیننس پاس کریں جس سے کراچی شہر فیڈرل حکومت کے انڈر آ جائے گی اور اس کے تحت سندھ حکومت سے یہ شہر چلا جائے گا۔ اس میں کافی زیادہ لیگیلٹی بھی موجود ہے، اتنا آسان نہیں ہے، اور اس کے لیے پارلیمنٹ کا بھی انوالومنٹ اس میں آ جائے گی۔ اس کے علاوہ آرٹیکل 149A کے مطابق پاکستان کی فیڈرل حکومت صوبائی حکومت کو انسٹرکشنز اور ڈائریکشنز دے سکتی ہے اگر پاکستان کے امن و سکون یا معاشی زندگی کو درپیش کسی سنگین خطرے کو روکنے کے مقصد کے لیے استعمال کیا جائے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں 18ویں ترمیم کے بارے میں۔ 18ویں ترمیم پاکستان کے 1973 کے کانسٹیٹیوشن کی 18ویں ترمیم ہے، اور اس ترمیم کے مطابق چند امپورٹنٹ چیزیں ہوئیں، اور یہ ترمیم 2/3 اکثریت سے کی گئی، دونوں نیشنل اسمبلی اور سینٹ سے، اور آخر میں پاکستان کے اس وقت کے صدر آصف علی زرداری کے دستخط سے یہ ترمیم فائنل پاس آؤٹ ہوئی۔ اور اس ترمیم میں کچھ ایسے فیچرز ہیں جس سے پاکستان کی پولیٹکس میں بہت بڑی تبدیلی آ گئی۔ سب سے پہلے تو صوبوں کو خود مختاری دی گئی، جس کا مطلب ہے کہ سارے ایڈمنسٹریٹو میٹرز صوبوں کی ذمہ داری بن گئی، جس میں پولیس، صحت اور تعلیم کے شعبے سارے صوبائی حکومت کے پاس آ گئے۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کا جو ابھی نام ہے وہ اس ترمیم میں تبدیل کیا گیا۔ اس سے پہلے اس صوبے کو صوبہ سرحد یا NWFP کہا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ اس ترمیم سے پاکستان کے صدر کے کافی اختیارات کم کر دیے گئے، اور اس ترمیم میں ہائی ٹریژن کا جو کیس ہے اس کو آرٹیکل 6 کو انکلوڈ کیا گیا، جس سے جو کوئی بھی پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کو ختم کرے گا اس کو بہت بڑی سزا ملے گی، یعنی سزائے موت ہوگی اس شخص کو۔ اور یہ لاء بیسکلی جنرل مشرف کو کے مارشل لاء کو مد نظر رکھتے ہوئے لایا گیا تھا۔ اور آخر میں اس ترمیم میں پاکستان کے وزیر اعظم کی جو ٹینیور ہوتا ہے وہ 2 سے بڑھا کر انلمیٹڈ کر دیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا کوئی بھی وزیر اعظم 2 سے زیادہ دفعہ الیکٹ ہو سکتا ہے، اور جس کی وجہ سے محمد میاں نواز شریف پاکستان کے 3ری دفعہ وزیر اعظم بنے، اور اس ترمیم سے پہلے کوئی بھی وزیر اعظم 2 دفعہ سے زیادہ وزیر اعظم نہیں بن سکتا تھا۔ اور آپ کو آخر میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ کراچی کی پولیٹکس میں کون سی پارٹی جیتی اور سندھ میں اس وقت کس کی حکومت رہی۔ جو سب سے ریسنٹ الیکشنز ہوئے ہیں اس میں PTI 21 میں سے 14 سیٹیں جیتی، MQM 5 سیٹیں جیتی، اور پیپلز پارٹی صرف 3 سیٹیں جیتی۔ اور اسی کے ساتھ اگر ہم صوبائی اسمبلی کی بات کریں تو اس میں PTI کی 22 سیٹیں رہی، MQM کی 13 رہی، اور پیپلز پارٹی کی 7 سیٹیں رہیں۔ اس کے باوجود کراچی میں حکومت پیپلز پارٹی کی رہی، حالانکہ انہوں نے ووٹ PTI اور MQM کو دیا تھا 2018 کے الیکشنز میں۔ اور اگر ہم دیکھیں تو کراچی کا المیہ بھی یہی ہے کہ 1980 سے لے کر اب تک کراچی کی عوام نے پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیا، لیکن حکومت کراچی پر پیپلز پارٹی کی رہی، اور یہی وجہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی نے کراچی پر کام نہیں کیا، کیونکہ وہ پھر بھی اپنے اقتدار میں آتے رہے ہیں، اور کراچی کے مینڈیٹ سے ان کی حکومت کو کوئی خطرہ لاحق نہیں ہوا۔ اور یہی اب آگے سوچنا پڑے گا پاکستان کی فیڈرل حکومت کو، پاکستان کے اسٹیٹ کو،
اور پاکستان کی عوام کو، خاص طور پر کراچی کی عوام کو، کہ آگے یہ کب تک چلے گا، کیونکہ یہ مسائل حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور اس کے لیے پاکستان کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں اس کو اس پر بیٹھ کر سوچنا ہوگا، کیونکہ اگر اسی طرح رہا تو پاکستان کے سب سے بڑے شہر کے مسائل بگڑتے چلے جائیں گے، اور کراچی کی آبادی بھی بڑھتی جا رہی ہے، کراچی کا ڈرینیج سسٹم بھی امپروو نہیں کیا گیا، اپ گریڈ نہیں کیا گیا، تو اسی کے ساتھ ہم امید کر سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ایک بڑا فیصلہ لیا جائے گا کراچی کے حوالے سے، اور کراچی کو اس مسائل سے نکال دیا جائے گا۔ اور آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور میرا چینل سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کا اس پر کوئی کامنٹ ہے تو اس کو بھی کامنٹس میں شیئر کریں، اور اسی کے ساتھ فیضان حیات خان کو اجازت دیں، اور اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔